تو میں سمجھتا ہوں کہ جس لاجک کو استعمال کر کے لوگ مانتے ہیں فزیکل ورلڈ کو, سیم لاجک سے ان کو ماننا پڑتا ہے خدا کو. لیکن کیوں نہیں مانتے؟ اس لیے کہ خدا کو مانتے ہی آ جاتی ہے اکاؤنٹیبلٹی. اگر آپ مانیں سورج کو, چاند کو, گلیکسی کو, تو اس میں کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں انوالو ہے. اگر یہ مانیں آپ کو کہ اتنی گلیکسیز ہیں, اتنے ستارے ہیں, اور ایسا سولر سسٹم ہے, ایسے سمندر ہے, ایسے پہاڑ ہیں, تو اس سے آپ کو اس میں کوئی اکاؤنٹیبلٹی انوالو نہیں ہے. وہ تو پیور نالج ہے بس. لیکن جب خدا کو مانیں آپ تو فوراً آ جاتی ہے اکاؤنٹیبلٹی, فوراً. اور یہ آ جاتا ہے کہ آپ کسی کے انڈر میں, کسی کے مدد ہیں. آپ کی فریڈم جو ہے وہ آپ کو یعنی مس یوز نہیں کرنا ہے. مس یوز کریں گے کوئی پکڑے گا آپ کو. یہ اصل چیز ہے, یعنی ایموشنل چیز ہے, یہ ریزن نہیں ہے. میں اس کو نہیں مانتا کہ کوئی ریزن ہے اس کی وجہ سے انسان خدا کو نہیں مانتا. کیونکہ جو ریزن لے کر کے وہ یونیورس کو مان رہا ہے, وہی ریزن لے کر یہاں بھی ماننا پڑے گا اس کو. جب آپ مانتے ہیں کہ سب ایٹمک پارٹیکل جو ہیں وہ دکھائی نہیں دیتے, اور اس کو ہم مانتے ہیں اس لیے کہ اس کا ایفیکٹ ہمیں تجربے میں آتا ہے, یہی تو معاملہ خدا کا بھی ہے کہ خدا دکھائی نہیں دیتا لیکن اس کا کریشن ہم دیکھ رہے ہیں. کریشن کیا ہے؟ کریشن خدا کا ایفیکٹ ہے. جو چیز آپ بولتے ہیں ایفیکٹ میٹر کے معاملے میں, وہی یہاں پر ہے کریشن کے معاملے میں. تو خدا آپ کو دکھائی نہیں دیتا لیکن اس کا ایفیکٹ, یعنی اس کا عمل, اس کا کریشن صاف طور پر آپ دیکھتے ہیں اپنے ٹیلیسکوپ سے, اپنے مائکروسکوپ سے آپ دیکھتے ہیں. تو جو لاجک آپ استعمال کر رہے ہیں فزیکل ورلڈ کے لیے, یہ ایفیکٹ کو دیکھ کر کے ایک واقعے کو ماننا, وہی لاجک آپ لائی ہوتی ہے کہ کریشن کو دیکھ کر کریٹر کو ماننا, ڈسپلن کو دیکھ کر اس کو ماننا جو ڈسپلن کو قائم کیے ہوئے, ڈیزائن کو دیکھ کر ڈیزائنر کو ماننا, وہی لاجک تو یہاں بھی ہے. تو میں نے بہت سوچا کہ جب وہی سیم لاجک کی اپلائی ہو رہی ہے تو پھر کیوں کہتا ہے انسان ڈیلوژن ہے. جو سیم لاجک کی اپلائی ہو رہی ہے, اس سیم لاجک سے خدا کا ثبوت مل رہا ہے, تو انسان کیوں ان کا انکار کرتا ہے اس کا؟ صرف اس کی وجہ یہ ایموشنل, یعنی وہ نہیں چاہتا کہ وہ اپنی آزادی کو کس کے ماتحت کرے, اپنے آپ کو کسی کا انڈر میں سمجھے, یا اپنے عمل کا وہ کوئی اس کو حساب کتاب دینا پڑے. بس یہ بات ہے.